وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے میڈیا کو آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ حکومتوں کے شاہانہ طرز طریقہ سے لوگ پریشان ہیں، اس لیے حکومت نے شاہانہ اخراجات ختم کر کے سادگی اختیار کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس لیے وزیر اعظم نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ وزیر اعظم ہاؤس اور گورنر ہاؤسز میں نہیں رہیں گے بلکہ ان کو یونیورسٹی، ہوٹل اور میوزیم بنائیں گے۔ وزیر اعظم ہاؤس کو اعلیٰ درجہ کی یونیورسٹی اور چاروں گورنر ہاؤسز کو میوزیم بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، جبکہ دیگر سرکاری عمارتوں کو سیاحتی مقامات اور ہوٹلز میں تبدیل کیا جائے گا۔ عروج خالد، 25 نیوز، اسلام آباد۔